روشن حسین سے ہے چراغان اولیاء، روشن حسین سے ہے چراغان اولیاء، سر سبز ہے انہی سے گلستان اولیاء، حسین ہے مولا علی کا ایسا نگینا، حسین ہے کعبہ اگر علی ہے مدینہ، حسین ہے کعبہ اگر علی ہے مدینہ، حسین ہے دونوں امام خلق کے حاجت روا ہوئے، دونوں امام خلق کے حاجت روا ہوئے، سنی بولے بھائی مشکل کشا کے بیٹے بھی مشکل کشا، ہائے ہائے بولو نا، مشکل کشا کے بیٹے بھی مشکل کشا ہوئے، منصوبے کے شاہ حسین بادشاہ حسین خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ لکھا، آپ کی طرف اس کو منسوب کیا جاتا ہے، خواجہ کا یہ پیام بنام حسین ہے، ہم چشتیاں غلام غلام حسین ہے، اے دل بگی سلطان اولیاء، یعنی حسین ابن علی جان اولیاء،